अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलाम अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरम मिनहुम वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्ना खैरम मिनहुन्ना वला तलमिज़ू अनफुसकुम वला तनाबज़ू बिल अलक़ाब बि'सल इस्मुल फ़ुसूक़ बअदल ईमान वमन लम यतुब फ़उलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। मोहतरम सामीन, आज मैं आप हज़रात के सामने जिस मौजू को लेकर के हाजिर हुआ हूँ वो है सास और बहू के माबैन झगड़े का खात्मा कैसे होगा। यह एक नया और अनोखा मौजू है। आज लगभग अगर हम अपने मुआशरे में, अपनी सोसाइटी और अपने समाज में जब हम निगाह दौड़ाते हैं, नज़र डालते हैं, तो हमारे सामने हर घर का यही मसला आता है कि औरतों के माबैन तरह तरह के झगड़े, फसाद और लड़ाइयाँ होती है, जिसकी वजह से घर के अंदर चैन सुकून ख़त्म हो जाता है, घर से बरकतें चली जाती है और इसी की वजह से लोग परेशान हाल होते हैं। रिस्क के अंदर तंगियां पैदा हो जाती है, लोग रोजियों से महरूम होने लगते हैं, तरह तरह की मुसीबतें, परेशानियां, बालाएं उस इंसान के ऊपर टूटने लगता है और वो आदमी धीरे धीरे कमज़ोर होता चला जाता है। आज लगभग हर घर के अंदर ये मसला बना हुआ है और हर आदमी इस बात को लेकर के परेशान है कि उसकी मईशत जा चुकी है, उसके यहाँ तंग दस्ती हो रही है, उसके घर से खुशहालियाँ छीन चुकी है, उसके चैन और सुकून ख़त्म हो चुका है। अब इन तमाम चीज़ों का सदे बाब क्या है, उसका इलाज क्या है कि कैसे हम इन सब चीज़ों को रोक सकें। तो इसी ज़िम्न में मैं आपके सामने आज कुछ नुक्ते की रखने की कोशिश करता हूँ कुरान और हदीस की रोशनी में, ताकि हम और आप अपने घर के इस्लाह कर सकें, अपने बैत का इस्लाह कर सकें, अपने बच्चों का इस्लाह कर सकें और अपने घर को एक बेहतरीन घराना हम तैयार कर सकते हैं। उन नुक्तों में कई नुक्ते हमारे सामने हैं, चंद बातें मैं आपके सामने रखने की कोशिश करता हूं। सबसे पहली बात तो यह है कि आज हर इंसान अपने आप को बड़ा तसव्वुर करता है। लोगों के दरमियान इज्जत व एहतराम की चीज़ें ख़त्म हो गई है। लोग एक दूसरे को समझने की कोशिश नहीं करते, एक दूसरे की इज्जत का ख्याल नहीं रखते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अपने कलाम मुक़द्दस के अंदर सूरह हुजरात आयत नंबर 11 के अंदर इसी बात की तरफ इशारा किया और फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला यस्खर कौमुम मिन कौमिन असा अन यकूनु खैरम मिनहुम वला निसाउम मिन निसाइन असा अन यकुन्ना खैरम मिनहुन्ना। क्या वो लोगों जो ईमान लाए हो, तुम में से बाज शख्स की मस्खरा या तमस्खुर ना करें, एक दूसरे का इस्तेहज़ा ना करें, एक दूसरे का हंसी मजाक या ठट्ठा मजाक ना करें या एक दूसरे का मजाक ना उड़ाएं, किसी के करैक्टर के साथ खिलवाड़ ना करें, किसी की इज्जत के साथ खिलवाड़ ना करें, बल्कि हर एक की इज्जत का एहतराम करें और हर एक को उसका सम्मान दें, ताकि इस तरीके की जो बुराइयां हमारे सामने आती है वो क्या है, उसका सदेबाब हो सके। पहली चीज बतलाया कि किसी का मजाक ना करें और उसके फौरन बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लोगों को जिक्र करने के मान बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने औरतों को खिताब किया। क्यों?
جبکہ اللہ رب العالمین نے قوم کا ذکر کیا کہ بعض قوم، ایک قوم دوسرے قوم کا ہنسی مذاق نہ اڑائیں، اس کا تمسخر نہ کریں، تو اس قوم کے اندر عورتیں بھی داخل تھی. لیکن اس کے باوجود اس آیت مبارکہ کے جملے پر اگر آپ غور کریں گے تو اللہ نے عورتوں کا ذکر کیا. کیوں؟ اس لیے کہ عورتوں کو لے کر کے ہی سب سے بڑا فتنہ پیدا ہوتا ہے. عورتوں کی وجہ سے عورتیں ایک دوسرے کی قدر نہیں کرتی، ایک دوسرے کے عزت و احترام کا خیال نہیں رکھتی، بلکہ ہمیشہ جب دیکھیں ناشکری پر اترتی ہے، گالی خلوج پر اترتی ہے، ایک دوسرے کو برا بھلا کہتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منهم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منہن، کہ عورتوں میں سے بعض عورتیں، ایک عورت دوسری عورت کا ہنسی مذاق نہ اڑائے، اس کا ٹھٹھا مذاق نہ کرے، اس کا استہزاء نہ کرے. کیوں؟ ہو سکتا ہے کہ وہ جس عورت کے ساتھ یا جس عورت کا تمسخر کر رہی ہے، جس عورت کا ہنسی مذاق بنا رہی ہے، جس کا استہزاء کر رہی ہے، وہ عورت اس سے کہیں زیادہ بہتر ہوں. اس لیے اللہ رب العالمین نے اس چیز سے منع کیا. تو اس آیت سے پہلا نقطہ یہ ملا کہ ہمیں ہر ایک کی عزت و احترام کا خیال رکھنا ہے. ہمارا موضوع جو ہے وہ ہے کہ ساس بہو کے مابین جھگڑا. اس آیت کے اندر اگر آپ غور کریں گے تو عام عورتوں کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن جھگڑے جو زیادہ تر ہیں وہ ساس اور بہو کے درمیان ہے. یہ اللہ رب العالمین نے یہاں ہمیں سمجھانے کے طور پر تمام عورتوں کو خطاب کر دیا. اب اگر ایک ساس اس بات کو تسلیم کر لے کہ یہ ہماری بہو ہے تو یقیناً جھگڑے ختم ہوں گے. یا اسی طریقے سے ایک بہو اگر یہ تسلیم کر لیں کہ یہ کیا ہے، ہماری ساس ہے، اور ہمیں ہمارے اوپر یہ ہمارا فریضہ بنتا ہے کہ ہم اس کی عزت کریں، اس کا احترام کریں، اس کے تمام تر اقوال یا ان کی جو بھی باتیں ہیں ان کو ہم مانیں، تو یقیناً پھر وہ چیزیں ختم ہو جائے گی جو چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں. تو پہلا نقطہ یہ پتا چلا کہ سب سے پہلی چیز کہ ہم تمسخر کسی کا نہ کریں، تو کسی کا استہزاء اور ہنسی مذاق نہ اڑائیں، تب جا کر کے یہ چیز ہمارے سامنے ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ آج کل جو ہے سب سے زیادہ بگڑنے کے جو سبب ہیں یا کارن ہیں وہ ہیں موبائل یا ٹی وی. عمومی طور پر جس طریقے کی موبائل یا ٹی ویوں میں سیریلیں وہ دیکھتی ہے، مکمل طور پر اس چیز کو اپنے گھریلو میں یا اپنی زندگی میں اسے نافذ کرنے کی کوشش کرتی ہے. سیریلیں چلتی ہے ساس بہو کی، اب اسی چیز کو اپنی زندگی میں عملی جامہ پہناتی ہے. اس بنیاد پر یہ چیزیں نافذ ہوتی ہے. جس طریقے سے ساس بہو ٹی وی یا موبائل سے سیریل دیکھتی ہے اسی طرح وہ کام کرتی ہے. اب ساس اپنی جذباتی اور چلاتی اور بہو چاہتی ہے کہ وہ اس کی چلے، لیکن ان دونوں کے لیے لازمی اور ضروری ہے کہ ایک دوسرے کو سمجھیں اور اس آدمی کی بات کو مانیں جس کا حکم اس گھر کے اندر چلتا ہو. گھر میں اور لڑائیاں جھگڑے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کو حقیر اور کمزور سمجھے جاتے ہیں، جبکہ اسلام نے اسے سختی کے ساتھ منع کیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ حجرات کے اندر اس بات کو بالکل واضح کر دیا، اور اسی طریقے سے حقیر سمجھنے سے منع کر دیا ہے. اور اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دوسرے کی عزت اور احترام کو لازم، اس کے عزت و احترام کو باقی رکھنے کے لیے لازم قرار دیا ہے کہ ہمیشہ ایک دوسرے کی عزت کا خیال رکھیں. دوسری بات کہ ایک عورت سے اس کے شوہر کے گھر کے بارے میں سوال کیا جائے گا. یعنی جب ایک عورت اس بات کو تسلیم کر لے گی، اس بات کو مان لے گی کہ اسے اس کے شوہر کے بارے میں یا اس کے شوہر کے گھر کے بارے میں پوچھا جائے گا، تو یقیناً وہ عورت اپنے گھر کے اندر کسی بھی طرح کے جھگڑے نہیں کرے گی. کیوں؟ اس وجہ سے کہ جب ایک عورت اس بات کو مانتی ہے کہ ہمیں اس دنیا سے رخصت ہونا ہے اور اس کے بعد پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے ہمیں حاضر ہونا ہے، اللہ رب العالمین کے پاس ہمیں اس کا جواب دینا ہے، تو پھر وہ بالکل خاموش ہو جائے گی.